हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत दे। और आज का अनवान है, हम कर्जदार कैसे हो जाते हैं। मेरे अजीजों, जाने अनजाने में हम कैसे गलती कर देते हैं और उसी गलती की दोहराई हमारी औलाद को करनी पड़ती है। मेरे अजीजों, आज मैं एक ईमानदार पर्सनैलिटी के बारे में बात करूंगी और आज हम सीखेंगे कि हम किस तरह झूठ पे झूठ बोलते हैं और कर्जदार होते हैं और वही कर्ज हमारी औलाद को यानी हमारे बच्चों को उतारना पड़ता है। लेकिन इस टॉपिक में आज मजे की बात ये भी है कि खुदावंद, हमें लगता है कि हम हमारी चीजों की खुदा जो है वो हिफाजत नहीं कर रहा, लेकिन आज ये बात वाज़ह करेगी कि खुदावंद हमारी चीजों की हिफाजत करता है। मेरे अजीजों, पैदाइश की किताब 12 बाब और इसकी 10 आयत में मरकूम है। मैं 10 से इसकी जो है 16 आयत तक जो है आज इसकी मैं तलावत करूंगी। मेरे अजीजों, मरकूम है और उस मुल्क में 12 बाब 11 आयत से 16 आयत तक आज हम इसकी तलावत करेंगे। अजीजों, मरकूम है और उस मुल्क में काल पड़ा और इब्राहिम मिस्र को गया कि वहां टिका रहे, क्योंकि मुल्क में सख्त काल था। और ऐसा हुआ कि जब वो मिस्र में दाखिल होने को था तो उसने अपनी बीवी सारी से कहा कि देख, मैं जानता हूँ कि तू देखने में खूबसूरत औरत है, और यूं होगा कि मिस्री तुझे देख कर कहेंगे कि ये उसकी बीवी है, सो वो मुझे तो मार डालेंगे मगर तुझे जिंदा रख लेंगे। अजीजों, उसने डर से के बात कही कि उसे तो वो छोड़ देंगे। सारी को, यानी जिसे हम सारा कहते हैं, खुदावंद ने आगे उसकी जिंदगी उसका अजीजों सारा जिसका नाम आगे चल के खुदावंद ने उसका नाम बदला। मेरे अजीजों, इब्राहिम ने डर से कहा कि उसे कहीं मार ना दे। आगे मरकूम है, सो तू ये कह देना कि मैं उसकी बहन हूँ, ताकि तेरे सबब से मेरी खैर हो। वो ये चाहता था कि वो जिंदा रहे। मेरे अजीजों, आगे मरकूम है, मेरी जान तेरी बदौलत बची रहे। और यूं हुआ कि जब इब्राहिम मिस्र में आया तो मिस्रियों ने उसकी बीवी को देखा कि वो नहायत खूबसूरत है, और फराउन के उमरा अजीजों ने उसे देखकर फराउन के हुजूर में उसकी तारीफ की, और वो औरत फराउन के घर में पहुंचाई गई। मेरे अजीजों, मैंने 15 आयत तक तलावत की है कि अब काल भी है, इब्राहिम जो है वो निकल भी चुका है, अपनी जान की हिफाजत भी कर रहा है, और अपनी बीवी को उसने बहन भी कह दिया है। मेरे अजीजों, अब सारा जो है वो तो फराउन के पास चली गई। सिर्फ किस वजह से? क्या उसने उसे अपनी बहन कह दिया? लेकिन आगे हम पढ़ेंगे कि क्या खुदा ने उसे छोड़ दिया? क्या जब वो सारी थी, ठीक है, क्योंकि वो खूबसूरत थी, she was so pretty, वो बहुत प्यारी थी, जिसकी वजह से फराउन के आगे उसे जो है वो पेश किया गया। मेरे अजीजों, 12 बाब की ही 17 आयत यूं फरमाती है, पर खुदावंद ने फराउन और उसके खानदान पर इब्राहिम की बीवी सारी के सबब से बड़ी बड़ी बलाएं नाजिल की। मेरे अजीजों, ये आयत इस बात की गवाही देती है कि खुदावंद हमारे लिए, हमारी चीजों के लिए भी जंग करता है, हमारे लिए खड़ा हो जाता है। मेरे अजीजों, ये बहुत ही जो है अमेजिंग बात है कि खुदावंद ने जो है पूरे खानदान पर बड़ी बड़ी जो है बलाएं नाजिल कर दी। आज हम कहते हैं बड़ी दलेरी से कि खुदावंद मेरी चीजों की हिफाजत नहीं कर रहा। मेरे अजीजों, मरकूम है आगे, तब फराउन ने इब्राहिम को बुलाकर उससे कहा कि तूने मुझसे क्या किया? तूने मुझे क्यों ना बताया कि ये तेरी बीवी है? इब्राहिम को पहले ही बता देना चाहिए था, लेकिन खुदावंद ने उसकी भी हिफाजत की और उसकी बीवी की भी हिफाजत की। अजीजों, आज हम किसी भी रिश्ते में हैं,
اپنے رشتے کی فکر کرنا چھوڑیے کیونکہ خداوند آپ کے رشتوں کی فکر کرتا ہے۔ میرے عزیزو آگے مرقوم ہے، تو نے یہ کیوں کہا کہ وہ تیری بہن ہے، اسی لیے میں نے اس سے لیا کہ وہ میری بیوی بنے، سو دیکھ تیری بیوی حاضر ہے۔ میرے عزیزو فرعون ایک طاقتور بادشاہ ہوتے ہوئے بھی خدا کے بندہ کو خدا کی جو ہے وہ خوف میں اس نے اس کی چیز اسے واپس کی۔ میرے عزیزو خداوند نے حفاظت کی، گو کہ اس نے جھوٹ بولا، لیکن آج ہم سیکھ رہے ہیں کہ اس کا پھر قرض کیسے بن گیا، کیا ہوا آگے چل کے۔ آئیے چلیے مطالعہ کرتے ہیں اس چیز کا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ شاید کہانی یہاں ہی ختم ہو گئی، قصہ یہیں ختم ہوا۔ ارے نہیں، اگر ماں کرے گی تو بیٹی جواب دے گی، باپ کرے گا تو بیٹا جواب دے گا۔ عزیزو مرقوم ہے، آگے چل کر اسحاق نے بھی ایک سفر جو ہے کیا، اور سیم سٹوری وہاں پر بھی کال پڑا، یعنی پھر مصر میں کال پڑا۔ اسحاق ربکا کو لے کر جو ہے وہ مصر میں تھا، لیکن خداوند یسوع مسیح نے اسے وہاں سے جانے کا حکم دیا۔ میرے عزیزو جرار میں بستا رہا، بسنے کے لیے وہ جو ہے وہ گیا۔ اور میرے عزیزو مرقوم ہے خداوند یسوع مسیح کے زندگی بخش کلام میں 26 باب کی 6 آیت میں مرقوم ہے، پس اسحاق جرار میں رہنے لگا اور وہاں کے باشندوں نے اس سے اس کی بیوی کی بابت پوچھا۔ اس نے کہا وہ میری بہن ہے۔ سیم میرے عزیزو کچھ ایسا مت کریں جس سے آپ اور پھر آپ کا بیٹا اور پھر اس کا بیٹا اور پھر اس کا بیٹا، آخر کب تک؟ میرے عزیزو آئیے دیکھتے ہیں کہ کیا خدا نے ربکا کی بھی حفاظت کی۔ ربکا بھی بہت خوبصورت تھی۔ میرے عزیزو مرقوم ہے، بیوی کی بابت پوچھا اور اس نے کہا وہ میری بہن ہے، کیونکہ وہ اسے اپنی بیوی بتاتے ڈرا، یہ سوچ کر کے کہیں ربکا کے سبب سے وہاں کے لوگ اسے قتل نہ کر ڈالیں۔ یہی خوف اس کے باپ میں تھا، یہی خوف اس کے بیٹے میں بھی ہے۔ مرقوم ہے میرے عزیزو کہ کیونکہ وہ خوبصورت تھی، جب اس سے وہاں رہتے بہت دن ہو گئے تو فلسطینیوں کے بادشاہ ابی ملک نے کھڑکی میں سے جھانک کر نظر کی اور دیکھا کہ اسحاق اپنی بیوی ربکا سے ہنسی کھیل رہا ہے۔ تب ابی ملک نے اسحاق کو بلا کر کہا کہ وہ تو حقیقت میں تیری بیوی ہے، پھر تو نے کیوں کر اسے اپنی بہن بتایا؟ اسحاق نے اس سے کہا اس لیے کہ مجھے خیال ہوا کہ کہیں میں اس کے سبب سے مارا نہ جاؤں۔ میرے عزیزو سیم سچویشن، سیم سٹوری۔ میرے عزیزو باپ نے کیا تو بیٹے کو بھی کرنا پڑا۔ ابی ملک نے کہا تو نے ہم سے کیا کیا؟ یوں تو آسانی سے ان لوگوں میں سے کوئی تیری بیوی کے ساتھ مبشرت کر لیتا اور تو ہم پر الزام لاتا۔ تب ابی ملک نے سب لوگوں کو یہ حکم کیا کہ جو کوئی اس مرد کو یا اس کی بیوی کو چھوئے گا سو مار ڈالا جائے گا۔ میرے عزیزو خداوند نے اپنے وعدہ کے مطابق اس کی بھی حفاظت کی اور اس کی بیوی کی بھی حفاظت کی، لیکن میرے عزیزو ہم اپنی زندگیوں سے وہی جھوٹ بولنے، وہی غلطیاں کرنا کیوں نہیں چھوڑ رہے جو آگے چل کر ہمارے بچوں کو کرنا پڑتا ہے، ہمیں قرض اتارنا پڑتا ہے۔ میرے عزیزو مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے جب میں طرح طرح کی باتیں سنتی ہوں۔ میرے عزیزو
ہم آج ہی کیوں نہیں اپنی راہوں کو بدلتے؟ ہم آج ہی کیوں اپنی نسل کے لیے نہیں بدلتے؟ میرے عزیزوں، ایسے ایسی سٹوریز، ایسے ایسے قصے آج بھی سننے کو ملتے ہیں، اور ہم شاید بھول گئے ہیں کہ خدا ان کے کلام کیا ہو اور یہ کلام ہمیں کیوں دیا گیا۔ اس لیے کہ ہم زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ اس نے جان کیوں دی؟ تاکہ ہم بچائے جائیں۔ اس نے فدیہ دیا میرے عزیزوں، تاکہ ہم بچیں۔ آج ہم خدا ان کے کلام پر کیوں نظر نہیں کر رہے؟ ہم کیوں اپنے آپ کو ہم بھول چکے ہیں اور جو چاہے کر رہے ہیں؟ پر جو میں نے کیا میری بیٹی کو کرنا ہوگا۔ لیکن ہم آج ہی اس قرض کے لیے دعا کر سکتے ہیں، اسے روک سکتے ہیں، کیونکہ بائبل مقدس فرماتی ہے تیرے گناہ گرمزی کیوں نہ ہو میں تب بھی معاف کروں گا۔ شکر کریں اس معاف کرنے والے خدا کے لیے، شکر کریں اس خدا کے لیے جو جھوٹ بولنے کے بعد بھی حفاظت کرتا ہے آپ کی چیزوں کی، خواہ بچے ہوں، بیوی ہو، نوکر چاکر، گھر باہر، سب کی حفاظت کر رہا ہے۔ وہ چاہتا تو وہ سزا دے سکتا تھا، ساری زندگی وہاں پر غلامی کر سکتی تھی، ربکا بھی ماری جا سکتی تھی، پر خداوند نے انہی لوگوں کو ان کے لیے کھڑا کر دیا جو لوگ انہیں ختم کرنا چاہتے تھے۔ میرے عزیزو، خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے ایک نئی زندگی دے۔ خداوند آپ سب کو بہت برکت دے۔ آمین۔